बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और नवंबर अपने शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हैं। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और पढ़ते हैं कि आज का टॉपिक क्या है हमारा और हमें क्या फ़ायदा देने वाला है। एक तजर्बाकार हकीम से हेपेटाइटिस का इलाज ले लीजिए। हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरी हिकमत के शोबे के साथ देरीना ताल्लुक़ है। मेरे पास अक्सर लोग अपने तिबी मसाइल के हल के लिए तशरीफ़ लाते हैं। मैं मरीजों को दवा इस मर्ज़ की नौयत और माली हालत को मद्देनज़र रखते हुए तजवीज़ करता हूँ। आज से तकरीबन 4 माह पहले मेरे एक अजीज से दोस्त हैं, वो तिब के शोबे से वाबस्ता हैं। पिछले कुछ अरसे में मैंने देखा कि इनका काम मुझसे बहुत ज़्यादा वसी हो रहा है। इनके पास अक्सर मरीजों का रश लगा रहता है। एक दिन मैंने इनसे इनका राज पूछा तो उन्होंने मुझे अबकरी अद्वियात की शफायाबी की किताब दी और बताने लगे कि यही मेरी तिब की शोबों में तरक्की का राज है। मैं आने वाले अक्सर मरीजों को अबकरी की अद्वियात तजवीज़ करता हूँ, इससे इन्हें शफा मिलती है। मैंने पहले अबकरी का नाम सुना था लेकिन तफसील नहीं जानता था। लोग में इतना मकबूल और बाएतमाद इदारा है। मैंने अपने अजीज दोस्त के मशवरे पर अमल करते हुए मुतअद्दिद मरीजों को अबकरी की अद्वियात इस्तेमाल करवाई। अल्हम्दुलिल्लाह 100% रिजल्ट मिला। हाल ही में एक अजीब केस मेरे पास आया। एक शख्स की हेपेटाइटिस की वजह से बहुत बुरी हालत हो चुकी थी, जिसम में खून की कमी थी, रंगत पीली हो चुकी थी। मैंने इसे अबकरी का हेपेटाइटिस निजात सिरप का इस्तेमाल शुरू करवाने का मशवरा दिया। उन्होंने मेरी बात में अमल किया और इस मरीज़ की सेहत बेहतर होना शुरू हो गई, जबकि इस मरीज़ को खून की इतनी कमी हो चुकी थी कि जिस्म का रंग पीला हो गया था। थोड़े ही अरसे में इस मरीज़ की तमाम अलामत ख़त्म हो गई। वो शख्स अब तंदुरुस्त हालत में। मुसलसल इस्तेमाल करवाने से मुशाहिदा हुआ कि हेपेटाइटिस निजात सिरप से खून भी साफ़ होता है और इसके अलावा फिंसियों चेहरों के दानों के लिए भी बहुत मुफीद है, क्योंकि मैंने कई मरीज़ों को यही सिरप फिंसियों और चेहरे के दानों के लिए भी इस्तेमाल करवाया। इसके अलावा बहुत हैरानकुन और ज़बरदस्त नताइज मिले। जो लोग बेशुमार इलाज करवा कर थक चुके थे लेकिन चेहरा साफ नहीं हो रहा था, इस सिरप से इनको शफा मिली। चेहरे की रौनकें बहाल हो गई। नौजवानों के बलोगत में दाखिल होते वक्त चेहरे पर दाने निकलते हैं। अगर वो हेपेटाइटिस निजात सिरप इस्तेमाल करें तो दाने निकलना बंद हो जाते हैं। मैं अबकरी की दूसरी अद्वियात भी अपने पास आने वाले मरीजों को देता हूँ। लोगों को बहुत नफ़ा होता है। जी, ये साइड कॉलम है, इसको भी पढ़ते हैं। दोस्त का कद कैसे बढ़ गया। मेरा एक करीबी दोस्त है। हम दोनों स्कूल में इब्तदाई तालीम भी इकट्ठे हासिल की। स्पोर्ट का बहुत शौक था। इसका कद 5 फुट 3 इंच था। इन्हें कई बार अपने इस ख्वाहिश का जिक्र किया कि मैं चाहता हूँ मेरा कद बढ़ जाए। मेरे घर में हर माह अबकरी साला पढ़ा जाता है। मैंने एक मरतबा अबकरी साले में कदराज कोर्स का इश्तहार पढ़ा। मेरे ज़हन में फ़ौरन अपने दोस्त का ख्याल आया। मैंने इसे अपने दोस्त से रब्ता किया और इसे इस कोर्स का इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। इसने मेरी बात पर अमल किया। कुछ अर्से मुसलसल ये कोर्स इस्तेमाल किया, जिससे आप बहुत ज़्यादा नफ़ा हुआ। कुछ निजी मामलात की वजह से जब मेरी इससे दोबारा मुलाकात हुई तो मैंने देखा इसका कद पहले की निस्बत काफ़ी हद तक बढ़ चुका था। सोशल मीडिया पर इश्तहार देखा, छींकों का हल मिल गया। हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं पिछले कुछ सालों से एक मर्ज़ में मुब्तला था। जब भी सर्दी का मौसम शुरू होता है मुझे फ़ौरन एलर्जी शुरू हो जाती है, मुसलसल छींकें आती हैं। इसके अलावा नाक की हड्डी बढ़ी हुई है, जिसकी वजह से मेरे लिए सांस लेना मुश्किल हो जाता है। जिसमें मैं ऑक्सीजन की कमी की वजह से कोई भी काम नहीं कर पाता। हर वक्त सुस्ती रहती है। मैंने सोशल मीडिया पे बनफशी कहवे का इश्तहार देखा। मेरे घर वालों ने भी पहले भी अबकरी के कुछ अद्वियात इस्तेमाल की हुई थी, जिनका बहुत अच्छा रिजल्ट था। मैंने फ़ौरन अबकरी के दफ्तर कॉल करके बनफशी कहवे का ऑर्डर करवा दिया। मिलने पर इस कहवे का बनाकर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। मेरी नाक की बढ़ी हुई हड्डी चंद दिन बाद पीछे हटना शुरू हो गई। इस कहवे से मुझे अपनी सर्दियों में अब कोई मसला पेश नहीं आया। मेरे सांस की तकलीफ भी चंद हफ्तों में ख़त्म हो गई। मेरी सेहत भी बेहतर होना शुरू हो गई। जिस्म की सेहतमंद हो गया, ताकतवर हो गया। हर वक्त जिस्म में चुस्ती रहती। अल्लाह का मुझ पर यह खास करम हुआ। मेरा मसला बनफशी कहवे से आसानी से हल हो गया, वरना मैं हर साल सर्दियों में मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज के लिए जाता। महंगी अद्वियात इस्तेमाल करने के बावजूद ये मसला बरकरार रहता। अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी बीमारी भी ख़त्म हो गई, ख़र्चा भी ज़्यादा नहीं हुआ। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं। 2 हफ्तों में खूनी बवासीर का इलाज। हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तालीम के सिलसिले में चंद साल पहले एक हॉस्टल में रहाइश पजीर था। मजबूरी के तहत अक्सर बाहर से खाना खाता, जिसके बाद कुछ अर्से बाद मेरे खाने में खून आना शुरू हो गया। मैं सख्त परेशान हुआ कि शायद मैदे में कोई ज़ख्म है। इस मर्ज के बाद तो हल्की में सी मिर्ची वाली ग़िज़ा भी से खाने से बहुत ज़्यादा जलन होती है, खून भी निकलता है। मैंने मैदे के स्पेशलिस्ट डॉक्टर को चेकअप करवाया, जिसके बाद मालूम हुआ कि मैदे का नहीं बल्कि बवासीर का मर्ज़ है। वालिद साहब को पता चला तो हैरान हुए, इस कम उम्र में ये मर्ज़ कैसे हो गया। शायद इसकी वजह ये थी कि मैं बाहर खाने बहुत ज़्यादा खाता था। मेरे वालिद साहब ने मुझे अबकरी दवा खाने से एक दवा ला कर दी, जिसका नाम था नौ रतन शफा। मैं देसी अद्वियात के इस्तेमाल पर यकीन नहीं रखता, मगर वालिद साहब के इसरार पर मैंने ये दवा इस्तेमाल शुरू की। चंद दिन में मुझे कुछ बेहतरी महसूस हुई। खून आना बहुत कम हो गया। तकरीबन 2 हफ्ते के मुसलसल
استعمال کے بعد خون آنا بالکل بند ہو گیا۔ اب مجھے دیسی ادویات کی تاثیر پر یقین ہو گیا۔ میں بروشر کی دی گئی ہدایت کے مطابق باہر کے کھانوں سے بھی اجتناب کرتا ہوں۔ نیکسٹ ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ جلد کو سرخی مائل اور شگفتہ بنائیے۔ کنوں، موسمی اور مالٹے کے چھلکوں سنبھال لیجیے۔ خشک موسم میں جلد کی خشکی بڑھتی ہے، ایسے میں بازار کی کریمیں غیر معیاری لوشن استعمال کر کے آپ کے صحت مند جلد نہیں پا سکتی، بلکہ اس کے لیے آپ کو جسمانی نظام اندرونی طور پر خیال رکھنا ہوگا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنی غذا میں کچی سبزیاں اور پھلوں کا استعمال زیادہ کریں۔ موسمی پھل، فروٹ اور کنوں موسمی کا استعمال آپ کی جلد کو شگفتہ، دلکش اور شاداب بناتا ہے، دانوں، داغوں، دھبوں سے نجات دلاتا ہے، تیزابیت ختم کرتا ہے، قبض دور کرتا ہے۔ پانی زیادہ پئیں۔ مرچ، مسالوں اور چکنائی والی غذا سے اجتناب کریں۔ چہرہ چھپا کر دن میں کم از کم 15-20 منٹ دھوپ میں رہنا مفید ہے۔ پھلوں کے چھلکوں کا استعمال دنیا کے تمام ماہرین جلد اور ڈرماٹولوجسٹ متفقہ طور پر کہتے ہیں کہ یہ دھوپ کے ہی نقصانات ہیں، جس کی وجہ سے رنکلز اور پمپلز نکلتے ہیں، رنگت کالی ہوتی ہے۔ اس لیے دھوپ میں بیٹھتے وقت چہرے کا رخ سورج کی طرف نہ کریں، بلکہ اس سے رنگت کالی ہو جاتی ہے۔ دھوپ میں نکلنے سے پہلے سن سکرین کا استعمال کریں۔ اس موسم میں کنوں، موسمی اور مالٹے کے چھلکے سکھا کر پیس لیں اور بوتل میں محفوظ کر لیں۔ ہفتے میں 2-3 بار ہلدی ملا کر پانی میں گھول لیں اور اس مزے کو جلد پر لگائیں۔ خشک ہونے پر چہرہ دھو لیں، یہ نہایت مفید ہے۔ صابن کے بجائے بیسن سے منہ دھوئیں۔ ماہرین جلد کا کہنا ہے 10-15 منٹ روزانہ سردیوں میں دھوپ میں رہنا چاہیے، کیونکہ جسمانی نظام کو فعال کو بہتر بناتا ہے۔ اس طرح تازہ ہوا بھی بہت ضروری ہے۔ صبح اٹھ کر تازہ ہوا میں لمبے لمبے سانس لیں۔ موسمی پھلوں کے جلد پر لیپ کریں۔ صابن کے بجائے بیسن سے منہ دھوئیں تو چہرہ ملائم ہوگا۔ گاجریں خون صاف کرتی ہیں، جلد کو سرخی مائل اور شگفتہ کرتی ہیں۔ آپ باقاعدہ گاجروں کا استعمال کریں تو جلد میں ایسی دلکش اور جاذبیت پیدا ہوگی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ ماہر جلد کا کہنا ہے کہ صبح نہار منہ گاجر کا جوس پئیں، اسے آدھے گھنٹے بعد دودھ کا گلاس پی لیں تو آپ کی صحت پر غیر معمولی اثرات آئیں گے۔ جلد سرخ و سفید صاف شفاف ہوگی، آنکھیں چمکدار اور پرکشش ہوں گی۔ کچی گاجریں دوپہر کو کھانا کھانے سے پہلے کھائیں۔ یہ ٹوٹکا ان بہنوں کے لیے مفید ہے جن کی رنگت کالی اور دھبوں والی ہے، اس سے نظام ہضم بہتر ہوگا، صحت پر اچھا اثر پڑے گا۔ چہرے کے مسائل میں ہلدی کا استعمال۔ اگر جلد زیادہ خشکی کی طرف ہو تو تازہ بلائی میں ہلدی ملا کر روزانہ رات کو چہرے پر لگائیں، صبح اٹھ کر منہ دھو لیں۔ ٹماٹر، گاجر، آلو سب موسمی سبزیوں کا پیسٹ بنا کر چہرے پر لگائیں، کچھ دیر بعد منہ دھو لیں۔ گلیسرین اور گلاب کے عرق میں لیموں کا رس ملا کر محلول بنا کر اسے فریزر میں رکھ دیں، روزانہ رات کو سونے سے پہلے چہرے اور ہاتھوں پر لگائیں، تازہ پانی سے منہ دھو لیں۔ جو کا آٹا، زیتون کا تیل، لیموں کا رس، گلیسرین اور پانی یکساں مقدار میں لے کر پیسٹ بنا لیں، رات کو جلد اور ہاتھوں پر لگائیں، سمیزے سے مالش کریں، 15 منٹ بعد نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ ہماری قدیم روایت کے مطابق ہلدی ہربل میڈیسن کے طور پر استعمال ہوتی ہے۔ ہلدی کے استعمال کے بے شمار فوائد ہیں۔ خاص طور پر جلدی امراض کے لیے ہلدی اکسیر ہے۔ اپٹن میں ہلدی کا استعمال آپ کے جلد کو نرم، ملائم، داغ دھبوں سے پاک کر دیتا ہے اور جلد میں نکھار پیدا کرتا ہے۔ بیسن اور ہلدی میں ملا کر پیسٹ بنا لیں، اس سے جلد پر لگائیں تو رنگت دمکنے لگے گی۔ چہرے کے محاسوں اور داغ دھبوں کے لیے چہرے پر محاسوں کے لیے روزانہ دن میں 2 دفعہ تازہ پانی سے چہرے کو دھو کر سفید پھٹکڑی کا ایک ٹکڑا گیلا کر کے چہرے پر ملیں، اس سے محاسے جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور چہرے کے دھبوں کے لیے جائفل کو پانی میں آہستہ آہستہ رگڑ کر داغ دھبے پر لگائیں۔ انہی داغ دھبوں کے لیے پودینہ، کھیرے کا رس، ٹماٹر اور تلسی کا رس بھی مفید ہے۔ جلد کی ملائمت اور رنگت نکھارنے کے لیے بادام روغن، گلیسرین اور لیموں کا رس ملا کر اس مرکب کو رات کو جلد پر لگائیں، اس سے چہرہ بھی نکھر جائے گا اور خردرے جلد بھی ملائم ہو جائے گی۔ سردیوں کے موسم میں ہینڈ لوشن کا استعمال۔ 20 سال کی عمر تک پہنچنے کے بعد ہارمون میں ایک واضح تبدیلی آتی ہے، اس کے بعد ہاتھوں کی انگلیاں اور ان کے پورے بے حد حساس ہو جاتے ہیں۔ ہمیشہ سردیوں کے موسم میں ان کی حفاظت کریں۔ ہینڈ لوشن کا استعمال نہ بھولیں تاکہ آپ کے ہاتھ اور انگلیوں میں خوبصورت دکھائی دیں۔ چہرے پر کیل نکلنے کی وجہ سے اس کا حل۔ کیل چکنائی کی وجہ سے بھی نکلتے ہیں، اس کی ایک وجہ قبض بھی ہے، اس لیے ایسے غذاؤں کا استعمال کریں کہ قبض نہ ہو۔ کیل کھلے مسامات کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں، اس کا سب سے آسان حل یہ ہے کہ گرم پانی کی بھاپ لیں اور جب چہرے کے یہ کیل نرم ہو جائیں تو انہیں نکال دیں۔ غیر معیاری بازاری کریموں کے مضر اثرات۔ بعض خواتین شکایت کرتی ہیں کہ ان کی جلد پر داغ دھبے اور کیل وغیرہ نکل آئیں، کیونکہ ان کی خواتین نے علاج کرنے کے بجائے جلد کو نکھارنے والی مہنگی کریمیں لگائیں، مگر جلد صاف ہونے کے بجائے دن بدن کالی ہوتی جا رہی ہے۔ کالی رنگت پر داغ دھبے واضح نظر آتے ہیں۔ دراصل رنگ گورا کرنے والی کریمیں وقتی طور پر جلد پر اچھے اثرات
چھوڑتی ہیں مگر بعد میں رنگت کالی ہو جاتی ہے۔ جلدی امراض میں بھی جلد کو بدنما بنا دیتے ہیں۔ اس کا واحد حل یہی ہے کہ رنگ بھورا کرنے والی کریموں کا استعمال چھوڑ دیا جائے۔ جائزہ لیں کہ آپ کی رنگت خراب ہونے اور کیل ماہ سے نکلنے کی اصل وجہ کیا ہے۔ تلی ہوئی چیزیں، بیکری کا سامان کا استعمال ترک کر دیں۔ سادہ متوازن غذا کھائیں۔ گاجروں کا رس پئیں، کنو فروٹر کھائیں۔ ہماری بڑی بوڑھیاں جلد کی سختی، ملائمت اور جاذبیت کا برقرار رہنے کے لیے انڈے کی سفیدی کا استعمال کرتی تھیں، لیکن آج کل مارکیٹ میں طرح طرح کی جیل اور کریمیں آ گئی ہیں۔ ان فارمولوں سے جلد میں تازگی، شدابی وغیرہ سب کچھ بظاہر شامل ہے، لیکن بدقسمتی سے اثر دیر پا نہیں ہوتا۔ مضر اثرات ہونے لگتے ہیں۔ یاد رکھیں کچھ کریمیں ایسی ہوتی ہیں جو نازک اور پتلی جلد کو الٹا نقصان پہنچاتی ہیں۔ ایسی کریم جس میں کسی قسم کا روغن شامل ہو جائے جلد کے لیے مضر ثابت ہوتی ہے۔